नजर नहीं आ रहा। यकीनन इन्हां दे दिल विच आवाज़ निकलदी होवेगी कि आ दरदा हुण दिल मेरे नो ते कर दे बेरा बेरा ओए इस महफिल विच नजर नहीं आंदा ते सोना प्यारा बाप जो मेरा। बाबा जी दौलत चली जाए अल्लाह होर अता फरमा देवेगा, बीवी बच्चे चले जान ते अल्लाह होर अता फरमा देवेगा। लेकिन मैं बड़े बुजुर्ग भी वेखे ने जिन्हां दे कोल माल दे दौलत मौजूद है, लेकिन जदों जनाब बाप दी याद आंदी है अखां विच अथरू रवा हो जांदे ने। ओ कहंदे ने चिश्ती साहब सारी दुनिया दी दौलत मौजूद है, लेकिन इस हवेली दे अंदर बाप नजर नहीं आ रहा है, इस हवेली दे अंदर मां नजर नहीं आ रही है। और सजना मां दी खिदमत भी कर ले, बाप दी खिदमत भी कर ले, अल्लाह दी इज्जत तो जलाल दी कसम है तेरा एक जहान भी रोशन ते मुनव्वर हो जाएगा, कब्र वाला जहान भी तेरा रोशन ते मुनव्वर हो जाएगा। मेरे नबी ने फरमाया सुनियो जरा, कमली वाले मुस्तफा ने इरशाद फरमाया है अल जन्नत तहत अक़दामिल उम्महात। ऐ लोगो जन्नत मां दे कदमां थले वे। जदों मेरे नबी दे कोलों पूछया गया है कमली वाले आप बाप दा क्या मकाम है, और सुनियो अज मैं वेख्या जनाबे वाला लोग मामा नाल ते प्यार करदे नजर आ रहे, लेकिन बाप बुढ़ा हो गया है, सारी जिंदगी मेहनत ते मुशक्कत करदा रहा है, बाप दे हत्थां ते जनाबे वाला छाले पै गए ने, लेकिन बाप नूं धक्के मारदे नजर आ रहे। मेरे नबी ने फरमाया साहबा अल वालिदु औसतु मिन अबवाबिल जन्ना। ऐ साहबा बाप जन्नत दा दरमियानी दरवाजा है, बाप जन्नत दा दरमियानी दरवाजा है। दोस्तान मोहतरम बाप कितना अजीम रिश्ता है, बाप कितना प्यारा रिश्ता है। इस जना मैनू ते तेनू बाप दियां गल्लां जनाबे वाला बड़ियां बुरियां लगदियां ने, लेकिन जा कदे उन्हां बच्चियां दे कोलों पुछना बाबा जी मैं छोटे छोटे बच्चे वेखे ने जेड़े ट्रैक्टर दी दुकान ते कम करदे नजर आ रहे, छोटे छोटे बच्चे वेखे जेड़े मोटरसाइकिल दियां दुकानां ते कम करदे नजर आ रहे। सारा दिन बच्चे होटल ते बैठ के जनाबे वाला टेबल साफ करते नजर आ रहे ने। और जा कदे उन्हां बच्चियां दे कोलों पुछना ऐ बच्चियों तुसी इत्थे कम क्यों पे करदे हो, बच्चे इक्को जवाब देणगे बाबू जेड़े बच्चे स्कूल दा बैग ला के जा रहे ने इन्हां दा बाप जिंदा है ते मेरा बाप दुनिया तो चला गया है। और सजना बाप जिंदा होवे बाजार दी हर चीज अपनी लगदी है, बाप जिंदा होवे ते बाजार हर खिलौना अपना लगता है। बाबा जी हाथ बन के मैं अर्ज करांगा शायद के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। मैं वेख्या जनाबे वाला बड़े बड़े बंदियां नूं मैं वेख्या है, बाप बुढ़ा हो जावे हवेली दे अंदर आ जावे ते पुत्र कहंदे ने बाबा तू खांसदा बड़ा है, ऐ बाबा तेरी खांसण दी वजह नाल सानू राती नींदर नहीं आंदी है। लेकिन सजना कदे ख्याल कीता करना बाप नूं दवाई दिवा के आंदे ने, मां नूं दवाई दिवा के आंदे ने। कारी साहब मैं वेख्या है बड़े बुजुर्ग बंदे आके मेरे कोल कहंदे ने चिश्ती साहब बड़ियां तकरीरां तुहाडी सुनदे आ पर बाल साडी वालिदैन ते साडे बच्चे साड़ियां गल्लां नहीं मनदे ने। मैं क्या कमलिया तू जवानी विच अपने रब दी मनना शुरू कर दे, बुढ़ापे विच तेरी औलाद तेरियां मनना शुरू कर देवेगी। अल्लाह अकबर।
باپ وہ عظیم رشتہ ہے قاری صاحب اللہ تانوں سلامت رکھے اللہ تواڈے سر تے والد گرامی دا سایہ تا دیر قائم تے دائم فرمائے اوے سجنا بابا جی میں ویکھے نے بندیاں نوں روندیاں میں ویکھیا ہے ایک باپ 5 پتراں نوں تے پال سکدا ہے پر 5 پتر مل کے ایک ماں تے ایک باپ نوں نہیں پال سکدے نے چھوٹا برا کہندا یار میرے خرچے بڑے نے بڑا کہندا یار میں تے چھوٹیاں دی شادیاں تے بڑا خرچہ کر چھوڑیا ہے ہن میرے کول باپ نوں سنبھالن واسطے جگہ نہیں ہے ماں نوں سنبھالن واسطے جگہ نہیں ہے بابا جی باپ بڑھا ہو جاوے بیٹا ایک دفعہ دوائی لے کے آندا ہے تے باپ نوں پھر کھانسی شروع ہو جاوے پتر کہندا بابا تسی پرہیز نہیں نہ کر دے ہو فلاں ڈاکٹر نے فلاں چیز تو منع کیتا ہے اے بابا تسی پھر بھی وہ چیز کھاندے ہو لیکن ہاتھ بن کے عرض کرنگا کملیا کدے او وقت یاد کرنا جدو تو چھوٹا سے ڈاکٹر دے کول تینوں باپ لے کے گیا ہے جدو واپس آیا ہے تے بازار وچ تو گزرنے آئے تو کیا بابا میں برگر کھانا ہے باپ نے اے نہیں کیا میرے پترا ڈاکٹر نے تینوں منع کیتا ہے اے میرے پتر اے چیز تو نہیں کھانی ہے باپ نے تینوں لے کے دیتی ہے توجہ کر ذرا میاں صاحب فرماندے نے کہ بھائی بھائیاں دے او یارو درد ونڈان دے تے بھائی بھائیاں دیاں باپ سران دے اور تاج محمد باپ سران دے تاج محمد تے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں اوے سجنا دوست آخری ویلے کم سوڑ جاندے نے دوست دوستی کرے گا بابا جی اوکھے ویلے کم آوے گا برادری والے تعلق رکھن گے یار اوکھے ویلے کم آوے گا پڑوسی تعلق رکھے گا یار اوکھے ویلے کم آوے گا لیکن سجنا ایک تیری ماں ہے ایک تیرا باپ ہے جڑا تیری وجہ نال پیار نہیں کردا ہے تیری دولت دی وجہ نال پیار نہیں کردا ہے باپ کہندا ہے لوکو میرا پتر امیر ہوئے میرا پتر غریب ہوئے تاویں میریاں اکھاں دا تارا ہے تاویں میری اکھاں دا تارا ہے میاں صاحب کہندے نے کہ سکھ پتران دی او لوکو سکھ پتران دی دی ہوندے تے کہہ گئے لوگ سیانے سکھ پتران دی ڈاڈی ہوندے بابا جی اس باپ نے تیری وجہ نال اپنے پراواں نال بولنا چھوڑے آئے اس باپ نے تیری وجہ نال اپنے رشتہ داراں نوں چھوڑے آئے یار اگر کوئی میرے پترا نال زیادتی کرے او میرا کچھ نہیں لگدا ہے میاں صاحب کہندے نے کہ سکھ پتران دی ڈاڈی ہوندے تے کہہ گئے لوگ سیانے اے میواتے نبیاں نے منگیا تے کر عذر بہانے تے ماں تے باپ دا او لوکو سایہ ایویں تے جویں رک کھڑے دیاں چھاواں جد سایہ ہائے ہائے اے جد سایہ اٹھ جاوے تے پھر لگ دیاں تتیاں ہواواں نعرہ
باپ بڑی عظیم دولت ہے، باپ بڑی عظیم نعمت ہے۔ سنیو ذرا ابن کثیر نے لکھیا ایک واقعہ، میرا دل کردہ ہے تو انہوں واقعہ سنا دے وہاں۔ ابن کثیر نے لکھیا ایک بابے دے 4 پتر، بابا جدو جناب بڑھاپے دی حالت دے اندر آ گیا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ فقیر عظمت شاہ صاحب وارسی ہماری اس محفل پاک کی زینت بنے ہیں۔ میں اپنی طرف سے اور اہل خانہ کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں نا، آگے تشریف لے ہیں تاکہ پیچھے آنے والے لوگوں کے لیے آسانی ہو۔ ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ ابن کثیر نے لکھیا ایک بابے دے 4 پتر، تے جدو بابا بڑھاپے دی حالت دے اندر پہنچ گیا ہے، پھر جناب والا بڑا پھرا بھی کہندا یار میں نہیں رکھ سکدا وہاں، چھوٹا بھی کہندا میں نہیں رکھ سکدا، درمیانہ بھی کہندا میں نہیں رکھ سکدا، لیکن جیڑا سب تو چھوٹا سی انہیں کہا یار جیڑا والد نو رکھے گا وہ جائیداد وچوں حصہ کوئی نہیں ملے گا۔ تے چھوٹے بھائی نے کہا یار مینوں والد تے منظور ہے، جائیداد ملے یا نہ ملے۔ اور سجنا میری تے تیری اکھ بند ہون دی دے رے، اے روپیہ تے پیسہ تیرا تے میرا نہیں روے گا، جائیداد تے جاگیر تیری تے میری نہیں روے گی، لیکن توجہ کرے ہو ابن کثیر نے لکھیا چھوٹے بچے نے کیا جناب والا جڑا باپ نو رکھے گا نا انہوں پلاٹ نہیں ملن گے، انہوں جناب والا دنیا دی کوئی چیز نہیں ملے گی۔ چھوٹے برا نے کیا یار پھر کچھ بھی نہ ملے باپ نو میں اپنے گھر دے اندر لے کے آواں گا۔ ہائے ہائے باپ نو اپنے گھر دے اندر لے کے آیا ہے، اپنے گھر والی نو کیا میرے گھر والی ہے میں اپنے باپ نو اپنے گھر دے اندر لے کے آیا ہوں، میرے بڑے برا نے بھی نہیں رکھیا ہے، میرے چھوٹے بھائی نے بھی نہیں رکھیا، میں اپنے باپ نو اپنے گھر دے اندر لے کے آیا، لیکن بابا جی ہاتھ بن کے عرض کراں گا اج لوگ کہندے نے یار ماں بھی میرے نال رہندی ہے باپ بھی میرے نال رہندا ہے، اوے کملیا کدے تے کہہ لیا کر یار باپ تے ماں میرے نال نہیں رہندے میں اپنے ماں تے باپ نال رہندا ہاں۔ تیرا اتنا جملہ کہہ دینا انہاں بزرگاں دا سینہ چوڑا ہو جاوے گا، اے بزرگ ساری زندگی تینوں دعا دیں دے نظر آن گے۔ اس نوجوان نے کیا میری گھر والی ہیں میں اپنے باپ نو اپنے گھر دے اندر لے کے آیا ہوں، تے گھر والی نے کیا اگر اے تیرا صرف باپ نہیں ہے اے میرا بھی تے باپ ہے، صرف تیرا باپ نہیں ہے اے صرف میرا بھی تے باپ ہے نا۔ آج گھراں دے اندر جھگڑے کیوں ہو رہے؟ اسی وجہ نال جھگڑے ہو رہے کہ کوئی بندہ اپنے سورے نو اپنا باپ سمجھن واسطے تیار نہیں ہے، بہواں سورے نو باپ دا رتبہ دین واسطے تیار نہیں نے۔ اللہ دی قسم ہے اگر گھر دے اندر ہر نو تے ہر بہو اپنے سورے نو باپ دا درجہ دے دے وے، اللہ دی قسم ہے گھراں دے اندروں ساریاں لڑائیاں ختم ہو جان گیاں۔ اس گھر والی نے کیا ہے صرف تیرا باپ نہیں ہے نا اے تے میرا بھی باپ ہے۔ وقت گزردا چلا جا رہا، پتر اپنے باپ دی خدمت کردہ نظر آ رہا ہے، دن نو بھی باپ دی خدمت کردہ ہے، رات نو بھی باپ دی خدمت کردہ ہے۔ باپ دا جدو آخری وقت آیا بابا جی باپ نے اپنے پتر تے اپنی نو نو کول بلایا ہے، کہندہ یار میں تو انہوں اور تے کچھ نہیں دے سکدا ہاں پر اے میرے پترہ میں تیرے واسطے دعا دے کے جا رہے ہیں، اللہ تینو خزانہ غیب تو عطا فرماوے۔ توجہ کرے ہو باپ جدو دنیا تو چلا گیا، باپ جدو دنیا تو رخصت ہو گیا ہے، نوجوان رات نو خواب دے اندر ستے آئے، ایک بزرگ خواب دے اندر آئے کہندے اے نوجوانا فلان جگہ تے 10 درہم یا 10 دینار پے ہوئے نو جا انہاں نو اٹھا لے۔ نوجوان نے کیا بابا جان اے دسو نا انہاں دے اندر برکت ہے یا نہیں ہے؟ نوجوان کیا گیا جناب برکت
बरकत नहीं है। उन्हें कहा जे बरकत नहीं है तो 10 दिरहम दिनार नू मैं नहीं लेना है। फिर दूसरी रात आई है, 5 दिनार ले आने वाले ने दसिया बरकत कोई नहीं है। किस्सा मुख्तसर, आखिरी रात एक बुजुर्ग आए, कहते नौजवाना फलां जगह ते 1 रुपया पिया होया है। नौजवान ने कहा बाबा ये दसो ना बरकत है या नहीं है। आने वाले ने दसिया एक विच बरकत बड़ी है, एक विच बरकत बड़ी है। नौजवान उठया जुनाबे वाला 1 रुपया लेके आया, बाजार दे अंदर गया, मछली खरीदी है, अपने घर वाली नू आके दे छोड़िए। 1 मछली या 2 मछलियां बाज रवायात दे अंदर मौजूद ने। जदों मछली घर दे अंदर आ गई, मैं ओ गल तुहानू सुनाना चाहना वा, अल्लाह माफ करे अगर कोई मां ते बाप दा ना फरमान बैठे आए। ओए सजना ए सारे सजदे एक पासे हो जाणगे, तेरा काबे दा हज एक पासे हो जाएगा, तेरा मैदान जिहाद दा जिहाद एक पासे हो जाएगा। भाई सजना मां ते बाप नू राजी कर ले, अल्लाह दी कसम है मेरा अल्लाह तेनू हज दा सवाब भी अता फरमाएगा, जिहाद दा सवाब भी, हज दा सवाब भी देवेगा। नौजवान मछली घर दे अंदर लेके आया है, बीवी ने मछली दा पेट चा कीता है जनाब, 2 हीरे मिले। नौजवान उन्हां हीरियां नू लेके सुनारे दे कोल गया है। ऐ सुनार इस हीरे दी कीमत की है? सुनार ने कहा यार अगर मैं सारी दुकान तेनू दे देवां तां वी इस हीरे दी कीमत अदा नहीं हो सकदी है। नौजवान नू कहा गया जनाब बादशाह दे कोल चला जा। बादशाह ने किस्सा मुख्तसर 6 उठ जनाबे वाला बमा साजो समान अता कीते ने। बादशाह ने क्या और 10 नौजवाना क्या तेरे कोल कोई और हीरा भी मौजूद है? उसने क्या जनाबे वाला एक हीरा और मौजूद है, लेकिन ओदी कीमत तुहाडी मर्जी नाल नहीं होवेगी, ओदी कीमत मेरी मर्जी नाल होवेगी। और नौजवाना बोल की कीमत चाहता है? नौजवान ने क्या जी पहले 6 उठ दिते ने, हुण 60 उठ दे देवो। जदों सारा सामान लैके ओ नौजवान अपने घर दे अंदर आया है, बड़ा बिरा भी वेख रहा है, छोटा बिरा भी वेख रहा है। और भाईया रातों रात अमीर हो गया, रातों रात तेरे कोल पैसा आ गया है। उन्हें क्या मेरे भाइयों ए मेरी मेहनत की कमाई नहीं है, ए बाप जेड़ी दुआ मैनू दे के गया है, मेरे मालिक ने मैनू ओ सिलाता फरमा छोड़िया है। अल्लाहु अकबर। लेकिन सुनियो दोस्ताने मोहतरम टाइम बड़ा थोड़ा है, मेरा दिल करदा है मैं अपनी गुफ्तगू नू समेटा। अज चौधरी वाजिद साहब दे वालिद ग्रामी दुनिया तो चले गए, लेकिन मैं जनाजे दे अंदर शामिल होया। इतना रूह परवर मंजर है, इतना सोना मंजर नजर आ रहा सी। ताजदारे गोरड़ा दा गुलाम जा रहा है, पीर नसीरुद्दीन नसीर दा गुलाम जा रहा है, पीर मेर अली शाह दा गुलाम जा रहा। अल्लाह दी इज्जत तो जलाल दी कसम है, इतना सोना कलमे दा जिक्र हो रहा है। मैं दुआ दे टाइम अजमत वारसी साहब भी फकीर साहब बैठे हुए ने, उलमाए कराम बैठे हुए ने। मैं क्या यार अज ते मेरा दिल करदा है, इतना सोना कलमे दा जिक्र होया है, इतना प्यारा जनाजा होया, मेरा दिल करदा है अज इन्हां दी जगह ते मैं होवियां। किसी किसी नू शान मिलती है, लेकिन जेड़ा गुलाम आने रसूल होवे, जेड़ा रसूलुल्लाह नाल प्यार करना होवे। अख्तर नवाज साहब आप भी तशरीफ फरमावो, चौधरी अब्दुल गफूर साहब बैठे हुए ने, कारी साहब तुसी भी तशरीफ फरमावो। मैं वेख्या इन्हां दे वालिद ग्रामी नू मिलाद दा जलसा आवे ते नंबर पहले ते नजर आंदे ने, कोई फुदकी हो जावे ते पहले नंबर ते नजर आंदे ने। अज अख्तर नवाज साहब तुहानू भी कोई फोन नहीं आवेगा, अब्दुल गफूर साहब तुहानू भी कोई फोन नजर नहीं आवेगा, चौधरी वाजिद साहब तुहाडे फोन ते भी घंटी नहीं बजेगी कि पुत्रा फलां जगह ते जाना है, फलां फुदकी ते फलां शादी ते जाना है। ते चरागे गोलड़ा फरमांदे ने कि जुग जुग जीवन ओ यार सुचेरे, ओ जुग जुग जीवन यार सुचेरे, ते वेखा सदा उचेरे।
رونق میلے گلاں باتاں تے کدی نہ مکن پھیرے تے کھلن بوہے اوئے وسن گلیاں تے درشن شام سویرے پر یاراں نال نصیر بہاراں یاراں نال نصیر بہاراں تے یاراں باج ہنیرے انہاں دے کولو پچھو جنہاں دے سیٹے سینیاں تے سٹ لگی ہوئے زخم اتھے لگ رہا ہے جناب والا درد اتھے ہوندہ ہے جتھے زخم موجود ہوئے تے میاں صاحب فرماندے نے کہ لگیاں والے اج انہاں دے سنگی روندے نظر آ رہے انہاں دے برادری والے روندے نظر آ رہے چودھری عبدالغفور صاحب نظر چودھری جناب والا عارف صاحب نظر نہیں آ رہے تے یقیناً کہندے ہونگے کہ لگیاں والے اور لوگ کو چپ نہیں کرے دے تے توڑے دئیے لکھیں دلا سے دے گیا سجنے وچھوڑا ڈاڈا تے ہون جائے کیڑے پاسے سجنا وقت گزر جائے گا تیرا بھی وقت گزر جائے گا تے میرا بھی وقت گزر جائے گا لیکن ایک وقت آنا لائے